बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह यासीन हमारी हर्फ बहर्फ तर्जमा और आसान तफसीर के साथ चल रही थी बग़ैर ग्रामर के। आयत नंबर 60 यानी 60 तक हम पढ़ चुके थे। आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला ने बताया कि या बनी आदम अल्ला ताबुदुश्शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। ए बनी आदम, मैंने आपको बताया नहीं था, ए दुनिया के तमाम इंसानों, मैंने आपको बताया नहीं था कि शैतान तुम्हारा खुल्लम खुल्ला दुश्मन है। अब आयत नंबर 61 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, व अनिअबुदूनी, और ये कि इबादत करो मेरी व अनिअबुदूनी, और ये कि इबादत करो मेरी। हादा, ये है, यानी हाथ के इशारे से की जाती है ना, हादा ये है, सिरात रास्ता, मुस्तकीम सीधा सीधा। कि ए बनी आदम, ना करो इबादत शैतान की, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, और करो मेरी इबादत क्योंकि ये है सीधा रास्ता। वलक़द अज़ल्ला, और अलबत्ता तहक़ीक़, अज़ल्ला उसने गुमराह कर दिया। अज़ल ज़लालत गुमराही से है। मिनकुम तुम में से, कुम का मतलब तुम आएगा, मिन का मतलब से आएगा, तो मिनकुम तुम में से, जिबिल्लन मखलूक को, कसीरन बहुत सी मखलूक को। आफला क्या फिर, आफलम हमज़ा का मतलब क्या आएगा, फ़ा का मतलब फिर आएगा, लम का मतलब नहीं आएगा। आफलम क्या फिर नहीं, तकूनू तुम थे, ताक़िलून अक़ल से काम लेते। क्या मतलब इस आयत का कि शैतान ने तुमसे बहुत सी मखलूक को गुमराह कर दिया, तो क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते थे? तुम्हारे सामने निशानियाँ थी, तुम्हारे सामने पैगंबर नबी और रसूल आए और गाहे गाहे तुम्हें निशानियाँ भी देते रहे, लेकिन तुम नहीं माने, तुम अक़ल से काम नहीं लेते थे। तुम्हारे सामने था कि लोग आयाशी फहाशी और यानी में लगे हुए हैं, और कुछ लोग हैं जो अल्लाह के इबादत में सरनगू हैं, क्या वो अक़ल से काम ले सकते, और तुम नहीं लेते थे, बल्कि तुम्हारे आँखों पर पर्दे आ चुके थे, तुम्हारे दिलों पर मोहर लग चुकी थी बसबब तुम्हारे गुनाहों के। हाज़िही ये है जहन्नमुल्लती, वो जहन्नम, कुंतुम थे तुम, तुअदून तुम वादा किए जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाएंगे ये है वो जहन्नम, कुफ़ार को, मुशरिकीन को और जो जहन्नमियों को सामने लाया जाएगा अल्लाह के सामने, तो अल्लाह उन्हें कहेगा कि ये है वो जहन्नम जिसका तुमसे वादा किया जाता था दुनिया में, कि तुम्हें बताया जाता था ना कि जन्नत होगी, जहन्नम होगी, तो तुम तो एराज़ करते थे ना। तो लो ये वो जहन्नम है जिसका तुमसे वादा किया जाता था। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। इस्लौहा दाखिल हो जाओ। अल-यौमा आज के दिन, यौम दिन को कहते हैं। इस्लौहा मैंने बताया था कि सयस्ला नारन ज़ात लहब, शोलों वाली आग होगी अबू लहब के लिए। तो यसला जहाँ भी आए ना तो दाखिल होने या जलने की मीनिंग में आएगा, आप इसे जहन में रखें। इस्लौहल यौमा तो दाखिल हो जाओ आज के दिन, बिमा बावजह इसके, कुन तुम थे तुम तकफुरून कुफ्र करते, तो दाखिल हो जाओ आज के दिन इस जहन्नम में जिसको तुम जुठलाते थे या तुम कुफ्र किया करते थे अल्लाह और उसके रसूल की बातों का। सो आज दाखिल हो जाओ ऐसी जहन्नम में जिसका तुमसे दुनिया में वादा किया गया था। होगा क्या फिर जब अल्लाह के सामने हाज़िरी हो जाएगी, सारे लोग ठहरे होंगे, तो फिर अल्लाह ताला क्या करेंगे, अल यौमा आज, नख्तिमु हम मोहर लगा देंगे। ख़त्म से जहन में रखिए, किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, एंड लगा देना, मोहर लगा देना। तो अल्लाह कहेंगे आज हम मोहर लगा देंगे, अला अफ़वाहिहिम उनके मुँहों पर। अफ़वाह मुँह को कहते हैं ना, हम कहते हैं ना कि ये मुँह की अफ़वाह है, मुँह की बातें हैं, तो मुँह को जहन में रखिए अफ़वाह से। अला अफ़वाहिहिम उनके मुँहों पर अल्लाह ताला मोहर लगा देंगे क़यामत के दिन। व तुकल्लिमुना और कलाम करेंगे, तुकल्लिमुना कलाम से है ना, जैसे मूसा कलीमुल्लाह उन्होंने अल्लाह से कलाम किया, तुकल्लिमुना कलाम से है, मुतकल्लिम भी इसी से है। व तुकल्लिमुना और कलाम करेंगे हमसे, ऐदीहिम उनके हाथ, ऐदीम हाथों को कहते हैं। जिस तरह रफ़ा यदैन का लफ्ज़ है ना, तो रफ़ा यदैन जो करते हैं तो हाथ ऊपर उठाते हैं, तो इसीलिए यद हाथों को कहते हैं, तो आप उन्हीं से इसे भी जहन में रखिएगा। ऐदीहिम उनके हाथ, व तशहदु और गवाही देंगे, तशहुद गवाही को कहते हैं, अशहदु अल्लाह या दूसरा कलमा शहादत, शहादत में गवाही देना, तो व तशहदु और गवाही देंगे, अर्जुलुहुम उनके पाँव, बिमा बवजह इसके, कानू थे वो, यकसिबून वो कमाई करते। अल्लाहु अकबर। क़यामत के दिन होगा यूँ कि अल्लाह ताला मोहर लगा देंगे लोगों के मुँहों पर और कलाम करेंगे अल्लाह के सामने उनके हाथ, और गवाही देंगे उनके पाँव। हाथ जो कलाम करेंगे वो बताएंगे कि इन्होंने हमें कहाँ इस्तेमाल किया, मुँह तो बंद होगी ज़बान, और हाथ बताएंगे, गवाही देंगे कि इन्होंने हमें कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया, चोरी डाका जनी, कौन से बुरे हरकत सकनात हाथों से जो इंसान ने परफॉर्म किए होंगे, हाथ उस वक्त गवाही देकर बता देंगे सब कुछ। अर्जुलुहुम बिमा कानू यकसिबून और पाँव
پاؤں بھی گواہی دیں گے کہ انہوں نے ہمیں کس قدر استعمال کیا، گندی محفلوں میں چل کر جایا کرتا تھا، گانے بجانے کی طرف چل کر جایا کرتا تھا، فضول ٹائم ویسٹنگ کے لیے، آؤٹنگ کے لیے ادھر نکل جاتا تھا، لیکن اللہ کے دین کے لیے جو جائے گا، اللہ کی مسجد، قرآن، نماز، روزہ، دین کے کاموں میں جائے گا، وہ بھی پاؤں بیان کر دیں گے، ہاتھ بیان کر دیں گے۔ اور ولو نشاء، اور اگر ہم چاہیں، لطمسنا، البتہ ہم مٹا دیں، علی اعینہم، ان کی آنکھوں کو، فاستبقوا، تو پس دوڑیں گے، الصراط، راستے کی طرف، فانا، تو کیسے، یبصرون، وہ دیکھ سکیں گے۔ کیا مطلب؟ اور اگر ہم چاہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر ہم چاہیں تو مٹا دیں ان کی آنکھوں کو، ان کی آنکھوں کی جگہ سے آنکھیں ہم مٹا دیں، اچک لیں ان کی آنکھیں، تو فاستبقوا، تو یہ دوڑیں گے راستے کی طرف، فانا یبصرون، تو کیسے یہ دیکھ سکیں گے؟ تو اللہ ان کی آنکھیں اچکنا چاہے تو اچک سکتا ہے۔ جو یہ نافرمانی کر رہی ہیں، بد نظریاں اور ہر قسم کی بری حرکات و سکنات کر رہی ہیں، اللہ کو جانتے ہوئے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اس کے باوجود بھی غلط حرکات میں لگے ہوئے ہیں، اللہ چاہے تو ان کی آنکھیں اچک لے، تو پھر یہ کیا کریں گے؟ کیسے راستہ دیکھیں گے؟ کیسے لوٹ کر جائیں گے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اللہ تعالیٰ کا ہم پر رحم اور کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ڈھیل اور مہلت دیے ہوئے ہے کہ شاید ہم ایمان کو بڑھائیں اور اسلام کی طرف مزید راغب ہوں۔ ولو نشاء، اور اگر نشاء ہم چاہیں، لمسخناہم، مسخ کر دیں ہم انہیں، علی مکانتہم، ان کی جگہوں پر، اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اگر ہم چاہیں تو انہیں مسخ کر دیں، دھسا دیں ان کی جگہوں پر، یعنی یہاں پر گاڑ دیں ان کی جگہوں پر، فمستطاعوا، تو وہ استطاعت نہ رکھیں گے، مضین، چلنے کی، ولا، اور نہ، یرجعون، پلٹ سکیں گے۔ اگر اللہ انہیں گاڑنا چاہے، یہاں زمین میں دھسانا چاہے تو دھسا سکتا ہے، مگر اللہ نے انہیں ڈھیل دی ہوئی ہے۔ اللہ کرنا چاہے تو وہ اس چیز پر قادر ہے، تو جب اللہ نے فیصلہ کر لیا تو پھر یہ استطاعت نہیں رکھیں گے کسی قسم کی چلنے کی، اور ایک قدم بھی نہیں بڑھا پائیں گے، ولا یرجعون، نہ ہی وہ پلٹ سکیں گے اپنے گھروں کی طرف۔ ومن نعمرہ، اور وہ جو نعمرہ، ہم عمر دیتے ہیں اسے، ننکسہ، تو ہم اسے لوٹا دیتے ہیں اسے، فی الخلق، ساخت میں۔ اللہ اکبر! جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم کسی کی لمبی عمر کرتے ہیں، اسے لوٹا دیتے ہیں اسے دوسری ساخت میں، یعنی ایک بندہ بچپن میں ہوتا ہے تو شکل مختلف ہوتی ہے، معصومانہ ہوتی ہے، لیکن تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے اور اس کی شکلیں چینج ہوتی رہتی ہیں، بدلتی رہتی ہیں، پھر جب بڑھاپے کو چلا جاتا ہے نا تو ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم اگر عمر دے دیتے ہیں کسی کو، ننکس، تو ہم اسے الٹا دیتے ہیں، فی الخلق، ساخت میں، ایک اور ساخت میں، ایک اور بالکل شکل اس کی ہو جاتی ہے۔ افلا، نہیں یعقلون، وہ عقل رکھتے، تو پھر یہ عقل سے کام کیوں نہیں لیتے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، کس قدر انسان کو فیز میں تبدیل کرتا ہے، بچپن، جوانی، بڑھاپا، لڑکپن، پھر آخر میں کئی فیزز آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ انسان عقل سے کام کیوں نہیں لیتے۔ وما، اور نہیں، علمناہ، سکھایا ہم نے اسے، الشعر، شعر، وما، نہیں، ینبغی، زیب دیتا، لہو، اسے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی شاعر نہیں بنایا، نہ ہی کوئی شاعری سکھائی ہے، نہ ہی وہ اسے زیب دیتی ہے۔ وہ جب قرآن سنایا کرتے تھے نا کفار و مشرکین کو، وہ کہتے تھے کہ یہ تو کوئی جادوگر کا کلام ہے، یہ کوئی عام کلام ہے نہیں، تو یہ جادو ہے، یہ جادو کر رہے ہیں۔ تو نعوذ باللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی باتیں کیا کرتے تھے، تو اللہ نے کہا کہ یہ کوئی جادو وغیرہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی شاعری ہے، یہ تو کلام ہے اس رب کی طرف سے، اس رب الرحمن کی طرف سے جو اس نے نازل کیا، اور نبی کو شاعری زیب ہی نہیں دیتی۔ ان، نہیں ہے، ہوا، مگر، الا، ذکر، ایک نصیحت، و قرآن مبین، واضح، یہ قرآن ہے، واضح قرآن ہے، اور ایک ایسی نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں۔ یہ کوئی نعوذ باللہ شاعری یا کوئی کسی قسم کا مجنون یا دیوانہ کلام نہیں ہے۔ لینذرا، تاکہ ڈرائے، من، اسے، لینذرا، نذیر ڈرانے سے ہے نا، لینذرا، تاکہ وہ ڈرائے، من، اسے، جو کانا ہے، حیًّا، زندہ، ویحق القول، اور ثابت ہو جائے بات، علی الکافرین، کافروں پر۔ کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تاکہ ڈرائے اسے جو زندہ ہیں، یعنی تم میں سے مشرکین اور کفار میں سے جو لوگ زندہ ہیں انہیں ڈرائے، اور یہ بات حق ثابت ہو جائے کافروں پر۔ اب یہاں پر زندہ ان کو کہا گیا ہے جو عقل سے کام لیتے ہیں، یعنی زندہ تو تھے سارے جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے ان کو زندہ قرار دیا ہے جو حق کو سمجھنے کی استطاعت اور طاقت رکھتے ہیں، جن کی آنکھوں کے اوپر پردہ آ چکا ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وابصارہم، بسبب ان کے گناہوں کے، ان کی تو بات ہی الگ ہے، اللہ نے انہیں مردہ شمار کیا ہے۔ زندہ وہ ہیں جو حق کی بات کو سمجھنے کی استطاعت رکھتے ہیں اور حق کو قبول کرتے ہیں۔
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تاکہ ڈرائیں اسے جو زندہ ہیں اور ثابت ہو جائے حق بات کافروں پر، حق بات کافروں کو سمجھ آ جائے کہ یہ لوگ ہیں اللہ کے خاص مخاطب۔